इस जगह पर वो हमारा इबादत का वहाँ जा के अल्लाह ताला को दुआ देकर अल्लाह से मांगता हूँ। मेरा ताल्लुक वादी किलाश से है। इसमें हमारी किलाश लोगों की ड्रेसेस है। मर्दों के लिए अलग कैफ है और फीमेल्स के लिए अलग कैफ है। पहले दफनाते नहीं थे और इसी तरह ऊपर छोड़ के जाते थे। जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम पे भी हम खुशी मनाते हैं, जब वो फौत होता है उसी टाइम पे भी हम खुशी खुशी से उसको दफना देते हैं। When you came here, we came 5 days ago. I really hope and wish this tribe and all the tribes around the world अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान जहांगीर जिगर। कैलाश वैली में फेस्टिवल चिलिम जूश जारी है। उस फेस्टिवल को देखने के लिए हम यहाँ से जा रहे हैं। पेशावर रोड से यहाँ पर यह रास्ता जुदा होती है और आयोन वैली से होते हुए कैलाश वैली जाती है। तो हम देखेंगे कि इन तीनों वादियों की यहाँ पर आयोन के साथ लिंक किस तरह है कि ये आयोन जो है ये एक यूसी है। इसमें जो वीसीज हैं इनकी तादाद 5 है, जिनमें तीनों कैलाश वीसीज भी शामिल हैं, जिनके नाम हैं बिरीर, बुम्बरेत और रंबूर। और अब हम रवाना हो रहे हैं कैलाश वैली की तरफ। हमारी गाड़ी यहाँ पर तैयार है और इंशाअल्लाह हम कैलाश वैली में फिर मिलेंगे। मैं इस वक्त यहाँ पर रंबूर के मुकाम पर मौजूद हूँ। मेरे साथ यहाँ पर कैलाश के 2 काजियान साहिबान मौजूद हैं। इनसे हम पूछेंगे कि ये फेस्टिवल ये क्यों मनाते हैं, किस लिए मनाते हैं और कब से मना रहे हैं। आपका नाम? मेरा नाम फकर आज़म। अच्छा फकर आज़म साहब, आप हमें बताएं कि ये कैलाश फेस्टिवल जो है ये फेस्टिवल ये आप कब से मना रहे हैं? ये हमारा बना रहा हूँ इस मई का 1 तारीख को। हम 10 दिन 12 दिन हमारा जो फसल है बकरियाँ का वो इकट्ठा कर देता हूँ। उसलिए तमाम जो भी दुनिया में ज़रूरियात है उसको इकट्ठा कर देता हूँ। 13 तारीख को हम पहली इसको शरसिंगों के तहत इसको सजाता हूँ। 13 मई को? 13 मई को। अच्छा। 14 को छोटा से फेस्टिवल होता है, उसको शतक जोशी कहता हूँ, वो स्टार्ट होगा। शतक जोशी में क्या होता है? शतक जोशी में सारी यहाँ का होकर डांस होता है। डांस होता है? जी हाँ, सारी गाँव वाला जितना हमारा घर का जो बेटी बेटा बाहर है उसको रोटी तकसीम करता हूँ, मुबारकबादी देता हूँ, काठा सारी रंबूर में। उसके बाद यहाँ आकर ढंस करके फिर वापस घर जाता है। 15 तारीख का दिन 10 बजे को यहाँ इकट्ठा होकर सारी बकरी का मक्खन जो है बकरियों का दूध पनीर भी बनाता हूँ, उसका मलाई भी बनाता हूँ। वो 10 दिन का इकट्ठा करके वो पका करके सारी गांव में तकसीम होता जाता है। इस जगह पर वो हमारा इबादत का है, उनको महंदो कहता हूँ। वहाँ जा के अल्लाह ताला को दुआ देकर अल्लाह से मांगता हूँ। महंदो किधर है? इधर कहीं है? ये जो है ये आपका नजर आता है वो दीवार है, वो महंदो है। ये महंदो है। अच्छा। हमारा सारी दुआ देने का जगह जो है जैसे हज जाता है मुसलमान भाई, इसी तरह हमारा जितना ये भी वहाँ जाके दुआ देता है अल्लाह के लिए, 1 साल के लिए अल्लाह ताला हमारे सारी चीज़ वही अल्लाह मुझे देता है। हमारा इस जोश का दुआ वही होता है। अच्छा, ये आज अभी मुझे ये बताएं ना कि आप लोग इसको पहले इसको चिलिम जूश कहते थे, आप इसको जूशी कहते हैं। ये क्या है? एक ही चीज है? चीना की नहीं है। चिलिम जूश क्या है? कैलाश का जुबान भी तो इसको जोशी कहता है। ये हमारा मुसलमान भाई जो है वो इसको चिलिम जूश कहता है। ये तो जुबान का बात है। अच्छा,
जुबान का बात है। तो ये चिलमजूश नाम भी ये भी तो बहुत मशहूर है। मंशूर तो है, मेरा इस्लाम भाई का लिए तो मंशूर है। मेरे मंशूर क्या है? जोशी। जोशी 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 ये क्या है? ये मानदव की तक कोई चीज़ है, ये क्या है? ये जो है पहले अल्लाह ताला ने हमारा जैसे पैगंबर था, हमारा बेटन था, उसी जमाने में अल्लाह ताला के तरफ ये बंदा जो है, यहाँ सारी इलाके में कोई मुसलमान भाई नहीं था, सारी कलाश था, 1000 साल कलाशों का बच्चा ही था। ये तो बहुत पुराना है, बहुत पुराना है, ये दस्तूर बहुत पुराना में बनाया है। हमारा दस्तूर या तो वहाँ पुराना जमाना से आज तक चलता रहता है। ये हजारों सालों से ये हजारों कल्चर मौजूद है जी, हजारों से भी ज्यादा सालों से उसकी पैरवी करते हैं। इसका पैरवी करता है। हमारा दस्तूर है ना, दस्तूर को बनाता रहेगा। जो हमारा खिदमत में अल्लाह ताला ने हुक्म किया, हमारा दिया ने वो इhtiraam। अच्छा, बहुत शुक्रिया काजी साहब, आपने हमें पूरी तरह आपने उसके मुताबिक समझा लिया है। अब हम यहाँ कैलाश वैली में एक दुकान में मौजूद हैं जहाँ कशीदाकारी की वजह से लोगों ने यहाँ पर कमीज़ भी बनाए हैं और सब चीज़ें यहाँ बनाए हुए। ये मुकामी कैलाश कल्चर के मुताबिक बनाए हैं। तो इनसे हम पूछते हैं कि इसमें कितना खर्चा आता है, क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं निष्पाता। मेरा नाम हसीना है, मेरा ताल्लुक वादी कैलाश से है। आज जिस शॉप में हम मौजूद हैं ये वादी कैलाश के अंदर क्रकाल के अंदर है ये शॉप। इसमें हमारी कैलाश लोगों की ड्रेसेस है और इसके अलावा कैप्स है। इसके अलावा मर्दों के लिए अलग कैप है और फीमेल्स के लिए अलग कैप है। ये सारे जो है हैंडमेड है। 1 बाय 1 मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, आ जाए मेरे साथ। ये जो कैप है ये हम जो मैंने सर पे कैप पहनी हुई है ये इसके ऊपर हम इस तरह पहन लेते हैं। ये खुशी की निशानी होते हैं। अगर हम इस कैप के ऊपर ये वाला कैप भी पहना जाए तो ये हम खुशी के टाइम पहनते हैं। लाइक अभी हमारी फेस्टिवल है तो उसमें भी हम पहन सकते हैं। इसके अलावा जो है ये लड़कियों के लिए होते हैं और ये कैप है ये भी हैंडमेड है हमारे पास जो पड़ी हुई है। इसमें बीट्स यूज हो गए हैं, ये सारे कलरफुल्स है। ये हमारे अपने कैलाश के अंदर बनते हैं सिर्फ। ये हमारी कैलाशी कैप है। इसके अलावा मर्दों के लिए हमारे पास दूसरे से टोपी है जो कि ये है। मर्द लोग हमारे फेस्टिवल में खुशियों के टाइम पे इधर पड़ लगा के पहनते हैं। इसी तरह ये वो वाला कैप है और ये इसमें ड्रेसेस भी है। ये भी यहाँ की ही लोकल औरतें बनाते हैं और बना के यहाँ ला के रख देते हैं। फिर ये लोग बेच के उनको भी पैसे वगैरह दे देते हैं। 100-200 ये खुद लेते हैं, बाकी उनको दे देते हैं। ये धागे जो है ये इसीलिए यहाँ पे रखे हुए हैं क्योंकि इनमें हम कोई और चीज़ यूज़ नहीं करती, इन्हीं धागों से ये बनते हैं। आप हमें बताएं कि ये जो कमीज़ है, बड़ी कमीज़, जी जी, इसकी प्राइस क्या है? असल में ये जो बड़े कमीज़ होते हैं ये पूरे सूट जो है हम 15,000 से स्टार्ट होते हैं। 15,000 में सेल करते हैं। उसके साथ एक मोती होता है ज्वेलरी सा, एक कैफ होता है, ये वाला कैफ होता है और दूसरा जो होता है इसके साथ बेल्ट होता है। ये 15,000 से स्टार्ट होते हैं और बाकी ये ड्रेस पे डिपेंड करते हैं इसमें कितने कम हो गए हैं। बच्ची का और ये बच्चे का है, ये 2,000 से स्टार्ट होते हैं। अच्छा जी जी, ये इनमें छोटे बड़े साइज होते हैं वो उन पे डिपेंड करते हैं। और ये टोपियाँ जो है ना ये 1500 से स्टार्ट हो जाते हैं, 1000 के भी है, इनमें 800 के भी है, ये इसी तरह ही हैं। जी नाज़रीन, आपने देख लिया यहाँ पर दुकान में तमाम चीज़ें कशीदाकारी की हुई यहाँ पर मौजूद है और ये कैलाश कम्युनिटी के लोग ख़ुद बनाती हैं और ये बच्चियाँ और लड़कियाँ ये बनाती हैं, हैंडमेड है। मैं यहाँ आप कैलाश कब्रिस्तान पहुँच गया हूँ। यहाँ पर हमारे साथ कैलाश कम्युनिटी का एक नौजवान खड़ा है। इससे इस हवाले से हम पूछेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? ताहिर परवेज़। आप हमें ये बताएं कि यह कब्रिस्तान कब का है और इसमें मुर्दे कैसे दफनाते हैं, उसकी हिस्ट्री के बारे में हमें थोड़ी बताएं। ये तो पुराने ज़माने का कब्रिस्तान है। पहले इस तरह करते थे, डर की वजह से। जो उधर से अफ़गान से आते थे, इधर थोड़ा लड़ाई चलता था तो हमारे जो
आबा व अजदाद ऊपर पहाड़ों में रहते थे, तो डर की वजह से शाम के टाइम पे आके यहाँ दफना के वो चला जाते थे। दफनाते नहीं थे, ऊपर रखते थे। तो अभी तो सिचुएशन सही है, तो अभी दफना रहे हैं। पहले दफनाते नहीं थे और इसी तरह ऊपर छोड़ के जाते थे। ये बहुत कदीमी कब्रिस्तान है और सिर्फ ये क्रकाल बमरेद में है। नहीं, ये सुना है कि पहले तो उनका बंदूक हुआ और कोई जेवरात हुए, ये हुए, ये उनके साथ रखते थे। जी जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, ये बात दुरुस्त है। पहले इस तरह करते थे, अभी बस थोड़ा वो कम किए हैं। पहले इस तरह करते थे, उसके जो भी सामान होते थे, हथियार, वेपन्स जो भी होते थे, अपने उसके साथ इधर दफनाते थे। वो यहाँ के जो टूरिस्ट जो और कोई बंदे आके शाम के टाइम पे वो निकाल के लेके जाते थे। अभी इस तरह नहीं कर रहे हैं। अभी उसके पास जो वेपन्स है वो नहीं रखते हैं, पहले रखते थे, अभी वो नहीं रखते। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब कोई मर जाता है यहाँ पर या मरती है, तो आप लोग खुशियाँ मनाते हैं और ढोल ढमाके बजा के उसका इस्तकबाल करते हैं, ये क्या मसला? हमारा इस तरह कॉन्सेप्ट है कि हम जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम पे भी हम खुशी मनाते हैं, जब वो फौत होता है उसी टाइम पे भी हम खुशी खुशी से उसको दफना देते हैं। जी सर, जी सर। तो उसमें गम का कोई वो नहीं? गम भी उसका हमारा एक अलग वो है, वो गम भी मनाते हैं और साथ साथ जो हमारे रिलेटिव्स जो कैलाश वैली से जो आते हैं यहाँ पे, वो ढोल भी बजाते हैं। वो हमारा एक रस्म है सर। ये रस्म जो है 3 दिन तक जारी रहता है? नहीं, ये पहले 3 दिन तक करते थे, अभी 1 दिन है। अभी 1 दिन में दफनाते हैं सर जी। अच्छा, तो उसके लिए ये क्या सुना है कि लोग बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं, खर्चा उसकी पूरी ज़िंदगी का जो उसने कमाया है वो इसमें चला जाता है, ये बात? जी बिल्कुल सर। इस तरह पहले इस तरह होता था, जिस घर में फौतगी होती थी वही घर वाला सारा खर्चा एफर्ड करता था। अब इस तरह है कि सारे गाँव वाले मिल के उसके साथ खर्चा उठाते हैं, तो इतना खर्चा नहीं आता है सर। पहले जिस घर में फौतगी होती थी वो घर वाला जितना भी खर्चा, जितना भी कास्ट आए फौतगी में, तो वो अकेला वो एफर्ड करता था। अभी जिस घर में फौतगी होती है, जिस गांव में फौतगी होती है, वो सारे गांव वाले मिलके उसके साथ मदद करते हैं। आपके जो मजहबी काजी वगैरह जो हैं, इनका इसमें कोई रोल होता है? क्या रोल होता है? वो काजी लोग ये फौतगी के टाइम पे और ये फेस्टिवल के टाइम पे वो सारे गांव वालों को अलर्ट करते हैं कि इस जगह पे फौतगी हुई है और इस जगह पे जाना है, और फेस्टिवल इस डेट को होता है और इस डेट पे उधर जाना है। काजियों का ये सारा काम जो फौतगी और ये फेस्टिवल, ये पूरे काजियों के हाथ में, वो ये करते हैं। तो ये कम्युनिटी से एवज में कोई काजियों को कुछ देती है? नहीं, सरकार की तरफ से उन्हें सैलरी मिलता है सर। बाकी गांव में उसको कोई वो नहीं है। बाकी हम काजियों के हम मानते हैं काजियों को, क्योंकि काजी ये इतने सारे काम काजी लोग करते हैं। क्योंकि हमारा फेस्टिवल होता है तो वो उधर नीचे गांव में जाते हैं कि कल हमारा फेस्टिवल, और जो फौतगी होती है तो ये जिस तरह के ये उसके तारीफ़ करते हैं, ये काजी लोग करते हैं सर। और ढोल बजाते हैं, उसके पास बैठते हैं साथ। हमारे यहाँ इस तरह है कि जब फौतगी होती है तो 7 दिन तक शोक मनाते हैं। फिर उसको दफनाने के बाद फिर हम 7 दिन, जिस घर पे फौतगी होती है उधर हम 7 दिन तक बैठते हैं। 7 दिन तक जी। 3 दिन नहीं मनाते? 3 दिन इस तरह है कि पहले इस तरह होता था। 3 दिन ढोल बजाते थे और 40 के 50 बकरे ज़बह करते थे, 3-4 बेलें ज़बह करते थे। तकरीबन 100-50 मन ये आटा ख़रीदते थे। बहुत खर्चा आता था। इस वजह से अभी थोड़ा अखराजात कम किए हैं। तकरीबन 20-30 बकरे ज़बह करते, 3-4 बेल ज़बह करते, वो सारे गाँव वाले मिल के ज़बह करते। फिर 1 दिन में दफनाते, 7 दिन तक जिस घर में फौतगी होती है उस घर में बैठते हैं। फिर और ये भी सुना है कि बड़ा आदमी जो होता है, जो जब वफात पा जाता है, बिल्कुल तो उसके बहुत ज़्यादा बकरियाँ वो ज़बह होती हैं। नहीं, इस तरह नहीं है। इस तरह वो बस बराबर जितने, ये तो एक वो नहीं है। अखराजात जो है ना, ये लोगों को देख के दे देते हैं कि कितने बंदे हैं, ये अखराजात पूरा करता है कि नहीं। ये इस तरह बड़ा छोटा इसमें कोई रोल नहीं। एक अंग्रेज़ ने यहाँ पर जो है जोडी, उसका नाम था, जोडी ने बिल्कुल कैलाश मज़हब कबूल की थी, तो उसके वो ही फिर वफात पा गया था। तो उसके लिए इन्होंने सुना है कि अफगानिस्तान, नूरिस्तान से भी बेल लाए थे, सब कुछ लाए थे। नहीं सर, ये हमारे गांव का, वो हमारे गांव में रहता था। ये ऊपर कैलाश होटल में वो रहता था हमारे साथ। बहुत 4-5-6-7 साल उसने गुजारा था। वो इस्लाम, वो हमारा मज़हब इस तरह है कि गैर मुस्लिम, वो भी नॉन मुस्लिम है, तो हमारे साथ वो रहता था। फिर उसका यहाँ पे फौतगी हुई, उसको मारा गया, तो उसके लिए भी हम वही किया जो कैलाश कल्चर में करते हैं। इसी तरह उसके लिए ढोल बजाए, बकरियाँ ज़बह की और सारे कैलाश वैली को इधर इकट्ठा किया। वही किया जो कैलाश बंदे फौत होता है, इसी तरह उसको भी हमने दफना दिया सर।
تو اس نے جب کیلاش مذہب قبول کی تھی جی تو آپ اس کو آپ لوگوں نے ادھر دفنایا ہے. بالکل. کہتے ہیں وہ ابھی آپ لوگوں کا کوئی پیر قسم کا بن گیا. نہیں سر, نہیں وہ ادھر ایک ریسرچ کے طور پہ آیا تھا. وہ ایک اسٹوڈنٹ تھا, وہ ریسرچ کرتا تھا. یہ ہمارے یہاں پہ ریچ ہوتے تھے, اور ریچ کے اوپر یہ پہاڑوں پہ وہ ریسرچ کرتا تھا. تو اسی دوران اس کی فوت ہوئی, تو ہم نے اس کو اپنے طریقے سے دفنا دیا. سارے کیلاش ویلی کو پہلے اس نے کیلاش مذہب قبول کیا. بالکل سر, بالکل. وہ کس طرح قبول کیا تھا؟ قاضیوں کے پاس آیا تھا؟ نہیں سر, وہ اس طرح ہے کہ ہم مسلم نہیں تھا. وہ بھی دنیا میں بہت سارے ایسے مذہب ہے. مسلم ہو گیا, اس کے علاوہ وہ بھی نان مسلم تھا. تو ہمارے ساتھ تھا, وہ نان مسلم تھا, ہمارے مذہب کو مانتا تھا, ہمارے ساتھ ہماری عبادت گاہوں میں آتا تھا. تو اسی طرح جو فوت ہوئی تو ہم نے اس اپنے طریقے سے اپنے کیلاش کلچر کے اس پہ اس کو دفنا دیا. اس کے جتنے بکرے ذبح کرتے اس کے لیے ہم نے ذبح کیا, اور جتنے خرچہ آتا تھا وہ خرچہ ہم نے اٹھایا اس کے لیے. جہاں پہ وہ کوئی وفات ہوا ہے وہاں اکٹھے ہوتے ہیں, اور جو اس کی رسمات ہیں وہ کرتے ہیں. یہ تینوں ویلی سے لوگ یہاں پر آتے ہیں؟ جی سارے ریلیٹیوز ہیں, جان پہچان والے ہیں, تو سب کے رشتہ دار ہیں, تو وہ آتے ہیں. تو جو کوئی وفات پا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ بکریاں, بہت زیادہ بیل وغیرہ اس کے کیلاش کے ذبح ہوتے ہیں. کیا یہ بات صحیح؟ بالکل سر, بہت زیادہ خرچہ ہوتا ہے. اور خرچے ایک یہ کیلاشوں کا ایک اچھی بات یہ کہ یہ ایک اس بندے پہ وہ نہیں کرتے, بارڈر نہیں کرتے. وہ سارے گاؤں کے لوگ اس کو ہیلپ کرتے ہیں. کوئی بکرا, ایک بکرا دے دیا, کوئی کچھ دے دیا, سارے کر کے سارے گاؤں اتفاق کر کے وہ چیز آسان کرتے ہیں, مگر خرچہ بہت ہوتا ہے. اچھا, تو پھر دفنانے کا طریقہ انہوں نے جو اجازت پہلے کہتے تھے کہ اس طرح ہی چھوڑتے تھے, ابھی کیا دفناتے ہیں؟ ایسا سر جی, ایسا اس طرح تو چھوڑ کے نہیں جاتے, بس اس کو رکھتے تھے, رکھ کے کیل رکھ کے کور کر کے جاتے تھے. ہم جب سے پیدا ہوئے تب تو ایسا نہیں, وہ سینے کے ایسے کسی کو نہیں رکھ, اب یہ دفناتے ہیں. اور پہلے یہ اپنے جو ان کے سامان زیورات ہوتے تھے, جب میل کے کوئی گن شن ہوتے تھے, وہ اس کے ساتھ رکھ کے جاتے تھے. اب یہ ان کے ریلیٹیوز کو, رشتہ داروں کو, کسی کو دیتے ہیں. سر سنا ہے کہ دوسرے لوگ پھر وہ زیورات اٹھا کر لے جاتے تھے, تو اس کو سمجھنے کے بعد انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا. بالکل سر, ایسے ہی کوئی وہ ہے, ہم بھی سننے میں یہی آیا ہے کہ ایسے ہی ہے. کوئی لے کے جاتے تھے, یہ بے رحمی ہوتا تھا, اسی وجہ سے یہ اب اوروں کو دینا اسٹارٹ کیے. تو اس میں یہ قبرستان کے حوالے سے ان کے جو قاضی, یہ جو قاضی ہیں, قاضیوں کا اس میں کوئی رول ہوتا ہے؟ ہاں سر, بہت رول ہوتا ہے. قاضی ایسے کیا کہتا ہے, آئیڈیل ہوتا ہے کہ اس کو دیکھ کے وہی ہر چیز بتاتا ہے کہ یار ایسا کرنا ہے, ایسا نہیں, فیسٹیولس پہ یہ کرنا ہے, یہ نہیں, فیسٹیول اب اس سے اسٹارٹ ہونا ہے, اور اب یہ رسمات کرنا ہے, سارا کچھ وہی بتاتے ہیں. سر اب تو قاضی گورنمنٹ ان کو پے بھی دیتا ہے. قاضی ہر گاؤں میں 3 فیمیل 3 میل ایسے کچھ ہوتے ہیں سر ہر اس میں. اندازے کے مطابق کتنے قاضی ہوں گے؟ خواتین یا مرد؟ خواتین بھی ہوتے ہیں قاضی؟ بالکل بالکل بالکل, خواتین بھی ہیں. وہ کیا کہتے ہیں, میل بھی ہے, فیمیل بھی, دونوں ہیں. ان کا اندازہ مجھے پتہ نہیں, میکسیمم 10+11 اتنے ہوں گے. سر اچھا, ان کے اور قبرستان کے حوالے سے کوئی بات اگر آپ بتانا چاہیں؟ سر جی, جو اس کی آپ میں بتا دوں کہ یہ جو ہے, یہ قبرستان سب سے پرانا قبرستان ہے. قبرستان تو ہر گاؤں کا ہوتا ہے, اور یہ جو قبرستان ہے یہ ٹورسٹ اسپاٹ بھی کہا جاتا ہے. اور بندے کو مطلب ہر چیز اس پہ وہ ہے کہ بندہ آ کے اس کو فزیکل طریقے سے اچھے سے دیکھ لیں, دیکھ کے جاتے ہیں. سر یہ جو اسپیس ہے اسی کو استعمال کرتے ہیں؟ نہیں سر, گورنمنٹ نے ابھی ان کے لیے دوسرا اسپیس بھی وہ ایریا لیا ہے ان کے لیے. اب یہ فل ہو انشاءاللہ ادھر پھر ان کو دفنایا جائے گا. اچھا, یہ ٹورسٹ کے حوالے سے, ٹورسٹ بھی یہاں پر بہت زیادہ آتے ہیں, تو اس لیے ان کے لیے تو زیادہ بڑے قبرستان کی ضرورت ہوگی. نہیں سر, ٹورسٹ کے لیے یہ قبرستان نہیں. ٹورسٹ جو آتے ہیں تو وہ جو دیکھنے کے لیے آتے ہیں بہت زیادہ آتے تو بالکل سر آتے ہیں, مگر ٹورسٹ کے لیے نہیں. یہ ابھی فل ہو گیا تو اس کے لیے الگ جگہ لے ہیں سر قبرستان کلاشیوں کے. ہاں, باقی ٹورسٹ کے لیے وہ پاتھ بنائے ہیں کہ وہ یہاں سے آئے, مطلب ان کے اندر وہ جائے نہ, ان کو کیا کہتے ہیں, اچھا نہیں لگتا ہے. کسی کے قبر پہ کوئی ہڈی پرانے پہ ہوتے ہیں وہ یوز پکڑتے ہیں, کسی کے قبر سے چل کے جاتے ہیں. اسی وجہ سے ان کے لیے اسپیشل پاتھ بنایا گیا ہے کہ یہاں سے آ کے دیکھ لے بندہ, دیکھ کے پھر واپس چلے جائے. یہ پہلے سنا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر جو انسان کی کھوپڑی ہوتی تھی تو اس کو کھڑا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کے چوکیدار ہے, یہ ہے. کیا یہ بات ہے؟
سر آپ کی کوشچن کیسے کہ اس کی ہڈی اٹھاتے تھے؟ کون اٹھاتا؟ ٹورسٹ؟ نہیں ٹورسٹ لوگ، یہ خود یہ لوگ نہیں سر، کوئی لوگ ایسے نہیں اٹھاتے تھے. لوگ تو یہاں نہیں نہ کھڑا کرتے تھے، بس وہ کور ہوتا تھا. اسی لیے تو یہ کھلے بھی نا ان کی وجہ سے ہوئے جو ان کو نا مس یوز کرتے تھے ان کی سامان چوری کرنے کے لیے. ورنہ تو یہ کور ہی تھے یہاں کے ٹورسٹ آ کے یا کوئی آ کے ایسے وہ کور ہوتے ہیں جو ان کو اٹھاتے ہیں، اسے اٹھا کے ہڈیاں دیکھنے کے. اسی وجہ سے ابھی کھلے ہوں گے. اب ہم اس جشتہ خان کے بارے میں پوچھتے ہیں جہاں فوتگی ہوتی ہے تو ان کو یہاں پر رکھتے ہیں، تو اس حوالے سے تفصیل ہمیں یہاں بتائیں گی. السلام علیکم، میں نشپاتا. یہ جو ہم کھڑے ہیں یہ ہم بالکل ہماری کلاشی جسٹا کھنڈ کے اندر کھڑے، ایک جسٹا کھنڈ کے باہر کھڑے. یہ جو بلڈنگ ہے اس کا نام ہماری کلاشا لینگویج میں جسٹا کھنڈ ہے. یہ صرف فوتگی کے فنکشن کے لیے یوز نہیں ہوتا ہے، اس میں ہم خوشیاں کے دن ہوتی ہے، لائف فیسٹیول ہوتی ہے، اس میں ہم عبادت وغیرہ بھی کر دیتے ہیں. یہ دونوں پرپس کے لیے یوز ہوتا ہے. ہمارے ساتھ یہاں پر کچھ ٹورسٹ موجود ہیں، مختلف علاقوں سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں. ان سے ان کے وہ معلومات کریں گے کہ وہ فیسٹیول کے بارے میں اور قبرستان کے حوالے سے یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. جی میں یہ ٹور لے کے آتا ہوں ادھر، تو چترال کلاش میں ہم آئے ہیں، تو یہ ان کو دکھانا تھا ادھر کا قبرستان کلاش کا. تو یہ دیکھا انہوں نے، تو یہ تو دیکھ کر حیران رہ گئے کہ یہ کس طرح دفناتے تھے. تو میں نے بولا کہ یہ پہلے دور میں اس طرح دفناتے تھے تبوک میں بند کر کے. اب انہوں نے سسٹم تبدیل کر دیا، اب دفنا دیتے ہیں مردے کو. باقی ہم جیلم سے آئے ہیں، گجرانوالا سے، لاہور سے، فیصل آباد سے سب آئے ہیں. تو سب نے ادھر کلاش میں انجوائے کیا ہے، بہت خوش ہیں. اچھا، آپ جب آئے تھے تو راستوں کے حوالے سے کیا؟ ہاں، راستوں کے بارے میں میں ضرور بولوں گا. یہ حکومت کو چاہیے کہ یہ اتنی باہر کے ملکوں سے بھی لوگ آتے ہیں، اور یہ الحمدللہ ہمارے ملک کی عزت ہے کہ جو باہر کے ملکوں سے لوگ ادھر آتے ہیں. تو یہ پاکستان سے بھی کافی ٹورسٹ ادھر آتے ہیں. تو چاہیے کہ یہ سب سے پہلے ان کو سڑک کلاش کی سڑک کے لیے سوچنا کہ کلاش کی سڑک بن جائے. سب سے بیسٹ بات یہ ہے. جی سب کو سہولت ہو جائے گی، عوام کو بھی سہولت ہو جائے گی، ادھر ان لوگوں کو سب کو سہولت ہو جائے گی. آپ ادھر رات ادھر ٹھہرے تھے؟ جی ادھر ہم 2 دن ٹھہریں گے. ہوٹلوں کے حوالے سے کیا آپ؟ ہوٹلوں کے بارے میں بولوں گا، بہت اچھی ہیں، بہت تعاون کرتی ہیں اور اچھا کھانا دیتی ہیں، اور سب لوگ ادھر کے اچھے ہیں. میں ان کا شکر گزار ہوں. اب یہاں پر ایک مقامی نوجوان سے ہم پوچھتے ہیں کہ یہ جو گراؤنڈ ہے یہ گاؤں کے اندر کرکار کے اندر، تو اس کے بارے میں ہمیں بتائیں گے. آپ کا نام؟ میرا نام سکندر ایوب خان ہے اور میں یہی کا رہنے والا ہوں. ادھر کے رہنے والے؟ جی جی. یہ جو ڈانس پلیس ہے جی جی، اس کو آپ کی زبان میں اس کا کیا نام؟ نٹ کر کے. نٹ کر کے؟ جی. تو یہ کوئی مخصوص ڈانس کے لیے ہے؟ جی جی، ہمارے مخصوص ڈانس کے لیے. تو کون سے مخصوص ڈانس کی؟ وہ اخروٹ کی جو پکتا ہے نا اس کی وجہ سے، اس کی خوشی کی وجہ سے. جب اخروٹ پکتے ہیں اس کو نیچے اتارتے ہیں تو اس خوشی میں آپ اس جگہ پر جمع ہو کر ڈانس کرتے ہیں. جی جی. اس کا نام کیا ہے؟ اچال. اچال. اچال ہے. جی. تو یہ ایک دن کے لیے ہوتا ہے یا کتنے دنوں کے لیے ڈانس ہوتا ہے؟ یہ صرف ایک دن کے لیے ہوتا ہے. ایک دن کے لیے ہوتا ہے. جی. اچھا، پھر یہ اچال سنا ہے کسی اور علاقوں میں بھی ہوتا ہے، بیریر میں، بمبریت میں؟ یہ ہوتا ہے رمبور میں بھی ہوتا ہے. صبح رمبور کو ہوتا ہے اور رات کو یہاں پہ ہوتا ہے. رات کو یہاں ہوتا ہے. جی. تو ابھی اب اخروٹ پکنے کا ہم انتظار کریں گے. جی جی. پھر یہاں پر آئیں گے. جی. ٹھیک. یہاں پر ایک کلاش کمیونٹی کا ایک فرد یہاں پر مکان بنا رہا ہے، اور اس کی مکان کو ہم دیکھیں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ یہ گھر کس طرح وہ لوگ بناتے ہیں. اس کا نام ہم پوچھیں گے. آپ کا نام؟ میرا نام جو ہے کریم شراکت ہے. میں آپ لوگوں کو بمبریت کیلاش آنے پر ویلکم کرتا ہوں. تو یہ میرا گھر ہے. تو پچھلے سال میں نے شروع کیا تھا. نیچے والا پورشن جو ہے وہ تیار ہو گیا ہے. اب اوپر والا جو 2 پورشن ہیں ان کو میں بنا رہا ہوں جو ابھی زیر تعمیر ہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پر آپ کو جتنے بھی گھر نظر آئیں گے یہ لکڑی کے ہوں گے اور پتھر مٹی استعمال ہوگا.
لیکن آج کل سیمنٹ بھی استعمال ہو رہا ہے یہاں پہ. اور آگے کچھ کمروں میں انوویشن سا لایا ہے ہم نے, جو ہے ستونوں کی جگہ ہم اب اوپر موٹے موٹے شیطیر پھینک دیتے ہیں, ڈال دیتے ہیں, اور پھر گھروں کو جو ہے اندر سے جو ہے خوبصورتی سے جو ہے چونا وغیرہ کر کے, رنگ وغیرہ کر کے ان کو سفید کرتے ہیں, جو ہے زیادہ روشن ہوتے ہیں کمرے اسی طرح. تو کارپٹ وغیرہ بھی ڈالتے ہیں بعض کمروں میں تاکہ مہمان جو ہے آرام سے بیٹھ سکیں. یہ کچھ حصے یہاں کے بنے ہیں پختہ, کچھ حصوں میں سیمنٹ ہم نے کیا ہے, کچھ حصے بنے ہیں یہاں پہ اور کچھ حصے باقی ہیں. تو اس طرح یہ زیر تعمیر ہے. ابھی کچھ تقریباً کچھ مہینے اور اس کو بننے میں لگیں گے, اس پورشن کو. اب ہم کریم سے پوچھتے ہیں کہ یہ کاریگر اس نے کہاں سے لایا ہے اور کیا یہ مقامی ہے, کہاں سے اس کو لایا ہے اور یہ کاریگر کیا کر سکتا ہے. چونکہ یہ جو ہمارے گھر جو ہیں زیادہ تر لکڑی کے بنے ہیں جن میں لوکل میٹیریل استعمال ہوتا ہے. آج کل جنگل کی بے تحاشا کٹائی کی وجہ سے یہاں پر جنگلات جو ہیں یہ کم پڑ گئے ہیں اور ان کی تحفظ بھی ہمارے لیے ضروری ہے, ان کی پروٹیکشن بھی. تو میں نے خاص کاریگر لایا ہے تاکہ ان گھروں میں جو ہے لوکل ٹچ جو ہے, یہاں کی ٹریڈیشن جو ہے وہ بھی برقرار رہے. تو اس کمی کو پورا کرنے کے لیے ہم نے سیمنٹ کا استعمال یہاں پہ کیا ہوا ہے. تو یہ بالکل لوکل ٹچ ہے. تو اس کے لیے خاص کاریگر جو ہے میں نے لایا ہے چترال سے. تو پورے چترال بھر میں اسے جو ہے بلایا جاتا ہے ان کاموں کے لیے. تو یہ مختلف قسم کے نمونے بناتا ہے, بالکل لوکل ٹچ ان میں دیتا ہے. جیسے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں مارخور, آبشار, اس طرح مختلف قسم کے نمونے بناتا ہے. جیسے اس دیوار کو آپ دیکھیں, اور یہ مختلف دیواروں کے اوپر اس طرح کے نمونے بناتا ہے. پلاسٹک کے جو پائپس ہیں ان کے اوپر مختلف قسم کے نمونے بناتا ہے تاکہ اس علاقے کی جو ہے کلچر کی جو ویلیو ہے وہ بھی برقرار رہ سکے. جی. آپ کے کاریگر کا نام؟ اس کا نام بتائیں نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد کا ثنا میرا نام ہے سر. ایون سے میرا تعلق ہے, چترال ایون میں سے. ہم یہ سیمنٹ سے مختلف قسم کے اشیاء بناتے ہیں. جیسے مارخور کو بناتے ہیں ہینڈ میں, کہ ہم کسی کے سانچے کے بغیر ہم بناتے ہیں, ہاتھوں سے بناتے ہیں. مارخور بناتے ہیں, آئی بیکس بناتے ہیں, یہ واٹر فاؤنٹین بناتے ہیں. دودھ کا آبشار گرایا ہے دنیا میں پہلی بار. اب گوگل پہ بھی سرچ کر لیں, انشاءاللہ میں نے جو اپلوڈ کیا ہے وہ آپ کو ملے گا. پہلی مرتبہ دنیا میں دودھ کا آبشار گرایا ہے شہزاد کسانہ کے نام سے. میرا خود اپنے گھر میں گرایا ہے. اور دوسرا جو ماحولیات کی وجہ سے درختوں کو زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے, اس وجہ سے ہم نے سیمنٹ سے ایسے کام شروع کیا کہ وہ بھی لکڑی جیسا دکھائی دیتے ہیں. اس وجہ سے ہم نے سیمنٹ سے کام شروع کیا. ماحولیات کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے لکڑی کاٹنے کی وجہ سے. اس وجہ سے ہم نے سیمنٹ سے جو پروڈکٹ بناتے ہیں تمام وہ لکڑی جیسا دکھائی دیتے ہیں. بسم اللہ. فی الحال آپ نے جو کیلاش ویلی میں کام شروع کیا؟ ہاں, اکثر ہم سیاحتی مقامات میں کام کرتے ہیں, زیادہ تر سیاحتی مقامات میں کام کرتے ہیں. دوسرے جو بڑے بڑے ہوٹلز ہیں ان کو ہم ڈیکوریٹ کرتے ہیں. میں اب ادھر کیلاش ویلی کے قدیمی ہوٹل کیلاش ہوٹل میں موجود ہوں, جہاں پر منیجر ارسطو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پر لوکل ڈشز کیا ہے اور اس کے پاس کیا اسپیس ہے, کیا جگہ ہے, اور ہوٹل ایسوسیشن میں اس کا کیا مقام ہے. جی ارسطو. شفاتا, میں ہوٹل ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ ہوں. یہاں پر ہمارے انڈر جو ہے 65 ہوٹلس آتے ہیں اور ہم جو ہیں 1976 سے یہاں پر ہوٹل چلا رہے ہیں. مطلب ان ابتدائی چند ایک ہوٹلس میں سے ایک ہے. اور ہم یہاں پر لوگوں کو جو ہے روم سروس کے ساتھ بہترین قسم کے رومس ہیں, کیمپ سائٹ پرووائڈ کرتے ہیں. اگر لوگ اپنا کیمپ لے کے آئے تو ان کو بھی ہم پرووائڈ کرتے ہیں کہ اپنا کیمپ پہ لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم ایڈیشنل یہ سروسز دیتے ہیں. کچھ لوگ اپنی کوکنگ کے شوقین ہوتے ہیں تو ہم ان کو بھی جو ہے نا اپنا کوک کرنے کا بھی موقع دیتے ہیں. اور لوکل ڈشز میں جو ہے نا ہم ان کو, ہمارے یہاں کا دم پوک بہت فیمس ہے, وہ کرتے ہیں. پنیر ہو گیا, ٹھیک ہے, اب جو دیسی گھی سے بنتا ہے, بٹر سے بنتا ہے, امشٹون جیسے لوکل کلچر میں کہتے ہیں, اس کا ہم آفر کرتے ہیں. اس کے بعد والنٹ بریڈ ہے, میٹ والنٹ بریڈ ہے. بینس یہاں پر بہت, ریڈ بینس جو ہے بہت فیمس ہے.
تو اس طرح کی ایک بڑی لسٹ ہے ورائٹیز لوکل فوڈز کی جو ہم جو ہے نا یہاں کے بے کسٹمرز کو پرووائڈ کرتے ہیں. اور یہ ایک بہت ہی پرامن علاقہ ہے جہاں پر لوگ جب بھی آتے ہیں نہ صرف علاقے کو انجوائے کرتے ہیں بلکہ لوگوں سے بھی بہت خوش ہوتے ہیں, کیونکہ ہم بہت زیادہ یہاں کے لوگ جو ویلکمنگ لوگ ہیں اور لوگوں کو ہمیشہ ہم نے ایسا فیل کروایا جیسے وہ اپنے گھر میں ہی ہیں. ان کو کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ وہ باہر ہے یا پھر کہیں پہ مسافری میں ہے. تو یہ ایک اچھا ہم ان کو جو ہے نا ایکسپوجر دے رہے ہیں اور اچھا ایکسپیرینس دے رہے ہیں یہاں پر. اچھا, اس کے علاوہ جو ہے نا آپ ہوٹلنگ کے بارے میں آپ نے بتایا جی, اور آپ کو کوئی مسائل کیا مشکلات یا علاقے کے لوگوں کو یا ٹورسٹ سے کوئی تکلیف یا ایسا کوئی تو نہیں ہے؟ دیکھیے ٹورزم میں یہ ہے کہ ہماری جو ڈومیسٹک ٹورزم ہے یہ کافی ان ایتھیکل اور کافی ان ایجوکیٹڈ ہے ٹورزم کے حوالے سے. اگر میں اس بات کو اگر اوپنلی کہوں تو یہاں پر کلچرل ویلیوز کا ذرا ایشو آ جاتا ہے, لوگ ایک الگ مینٹیلٹی کے ساتھ آ جاتے ہیں, تو یہ کافی ہمارے لیے مشکل ہو جاتی ہے. جیسے فیسٹیول کے دنوں میں بھی لوگ ایک الگ سا ایٹیٹیوڈ رکھ کے آ جاتے ہیں, تو وہاں پر بھی ہمیں کافی مشکل ہوتا ہے. اور ہوٹل کے اندر بھی ہمیں جو ہے نا لوگوں کے عجیب سے ڈیمانڈس کو دیکھ کر جو ہے نا کافی فرسٹریشن ہوتی ہے اس چیز کو لے کر. اس سے پہلے آج سے 15-20 سال پہلے یہاں پہ ڈومیسٹک ٹورزم نہیں ہوا کرتی تھی, فورن ٹورزم ہوا کرتی تھی. تو وہ ایک اچھا ایکسپیرینس ہمارا رہا ہے فورن ٹورزم کے ساتھ, اور ایک اچھا ٹریفک رہا ہے فورن ٹورزم میں بھی. جب تک کہ بعد میں فورن ٹورزم کو 10-12 سال کے لیے بینڈ کر دیا گیا NOC لگا کر, تو یہ میرے خیال سے ہوٹلز کو ایک بہت بڑا ڈیمیج پہنچا ہے اس وجہ سے, جس کی وجہ سے جو ہے نا فورن ٹورزم کافی دیر بلاک رہی ہے اس ایریا میں. تو یہ کافی مشکل رہا ہے. یہ ٹورسٹ جو ابھی آتے ہیں یا تو ہزاروں کی تعداد میں آتے ہیں, اور روڈز کا کوئی مسئلہ یا مقامی لوگوں کو روڈ تو سر ٹورسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو آپ نے خود دیکھا ہے ایون کا راستہ جو کچے روڈ میں بھی 1 گھنٹہ لگتا ہے وہ اب 7 گھنٹے لگ رہے ہیں لوگوں کو. مطلب یہ کہ روڈز کا حال بہت خراب ہے. کام چل رہا ہے, ہو سکتا ہے ہوگا, اور لوکل لوگوں کے لیے بھی مشکل ہی ہے. ظاہر سی بات ہے کچا روڈ ہے, ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, لوگوں نے کہیں جانے گنوائی ہیں, تو یہ ایک بہت ہی ٹیربل سچویشن ہے. ظاہر سی بات ہے اتنے سالوں تک جہاں پہ لوگوں کو روڈ دینا ایک بیسک رائٹ ہے, وہ ہمیں جو ہے نا 1969 سے لے کر آج تک وہ حقوق بیسک حق ہمیں نہیں ملا ہے ابھی تک. تو یہ ایک کافی وہ ہے جو گورنمنٹ کو سمجھنا چاہیے اس بارے میں کہ اس روڈ کو ٹھیک کرائیں, لوگوں کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کریں. اس سے صرف لوگ فیسیلیٹیٹ نہیں ہوں گے بلکہ ٹورزم بھی بوسٹ ہوگا. لوگ جو ہے نا اپنی گاڑیوں کی وجہ سے نہیں آ پاتے وہ بھی آ جائیں گے. What's your name? Good name is Neil. You're Jennifer. Which country you belong? We come from England and near Oxford. And when you came here? We came 5 days ago. Yes. And we to see this unique festival. And also to see more of Pakistan. It was an opportunity to come to the festival, but to go around the north of Pakistan and go slightly westwards and back and down south. And then we're going down to Lahore. So we're trying to see a lot of different things while we're here, because as Jen said, it's our first opportunity to come here. And you saw this festival here, and how you feel about this? Oh, it's very nice. Wonderful. We came up here yesterday. People are so friendly and... The people are wonderful. Yes. They really are nice. Yes. But we came up yesterday, saw the dancing, saw the women going around, and then we thought we'd come up for the 5 o'clock. They have the walnut tree beating later on, so to cleanse the evil spirits from the valley, I understand. It is a 3,000 old culture here, this Yes. Kailash culture. Yes. And you saw everything here about this, and what you say about it? We think it's wonderful. The people are friendly. This morning we walked to the village at the top over there, and we were made very welcome and had green tea with one of the families. Yes, and we saw the man doing the wood carving. Amazing wood carving. Yes, no, everything has been wonderful. The feeling is love, and The festival you like I really hope and wish this tribe and all the tribes around the world to be safe, to have all the financial support so they can stay in the house, stay in the village, stay in the town of Kailash.
मेरे साथ यहाँ पर साबिक मिनिस्टर वज़ीर साहब इधर मौजूद हैं रंगूर के मुकाम पर। हम इससे पूछेंगे कि ये जोशी क्या है और इसकी तफसील क्या है और ये कब से शुरू है, कब तक इसको मनाया जा रहा है। जी वज़ीर साहब। शुक्रिया। जोशी जो है कैलाश कम्युनिटी की ये मजहबी त्यौहार है। हम 14 मई से लेके 15 मई रंबूर में, 15-16 बुमरेत में और 17 को बिरीर में ये त्यौहार मनाई जाती है। बहार को हम खुशमदीद कहते हैं और हम खुशी मना के खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि बहार के मौसम और फल लगे होते हैं, हमारे फसलें अभी तैयार होने जा रहे होते हैं। तो ये कैलाश की मजहबी त्यौहार हैं। कैलाश के लोग ये त्यौहार तीनों वैलीज़ में मनाते हैं और ये कैलाश के लिए ये हम इसको एक इबादत समझते हैं। ये हमारे कोई मेला नहीं है, ये हमारे प्रेयर का हिस्सा है। इसमें लोग अल्टर में जाके कुर्बानी भी करते हैं, घरों में चीज़ और मिल्क भी तकसीम करते हैं और आने वाले दिनों के लिए, फसलों के लिए, माल मवेशियों के लिए, उनके जो अभी दूध और पनीर का सीज़न है उसके लिए फिर दुआ भी करते हैं। क्या हम इस त्यौहार को ये कह सकते हैं जिस तरह मुसलमान ईद मनाते हैं, ये उसकी तरह त्यौहार? ये कैलाश कम्युनिटी की बिल्कुल ऐसा ही त्यौहार है जैसे कि हमारे मुसलमान भाई ईद मनाते हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग अपना क्रिसमस मनाते हैं और ये हमारे कैलाश का भी इसी तरह मजहबी त्यौहार है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि यहाँ पे कैलाश और मुस्लिम का जो है जो भाईचारा है, जो प्यार मोहब्बत है, ये कल्चर जो है 2500 साल पुरानी कल्चर अगर ये ज़िंदा है तो यहाँ के मुस्लिम कम्युनिटी, चित्राल के मुस्लिम कम्युनिटी के प्यार मोहब्बत की वजह से है। यहाँ के मुस्लिम लोग भाई हमारे खुशी में आते हैं, गम में आते हैं, हम उनके घर जाते हैं। दुनिया में मजहबी हमआहंगी का मिसाल अगर कोई है तो वो कैलाश में है। अच्छा वज़ीर साहब, ये लास्ट जो है इसका इधर होगा या बुमरेत में या किधर होगा? ये 16 को बुमरेत में फाइनल डे है और फिर बिरीर में 17 के दिन यही त्यौहार मनाई जाएगी। वो एक दिन का ही होगा, बिरीर में फाइनल 17 तारीख को। इज्तिमा सबसे बड़ा इज्तिमा किधर होगा? चूँकि बुमरेत में कैलाश के लोग भी ज़्यादा हैं, टूरिस्ट भी ज़्यादा उधर ही जाते हैं, तो सबसे बड़ा गैदरिंग जो है बुमरेत में होता है। आपका नाम? मेरा नाम गुलंबर है। अच्छा, आप ये फेस्टिवल जो हम मनाती हैं तो इससे आप खुश हैं? ये कई शादियों का, कितने सालों का ये फेस्टिवल है? अगर हम चुन के देखें तो हमारे जो आबा अजदाद थे वो हमें ये कहते कि ये 1500 साल पुरानी मजहब है और चुन के हम बहुत खुश हैं क्योंकि हर किसी की मजहब हर किसी को प्यारी होती है। तो मैं जो हमारे आने वाले मेहमान हैं उनको मैं खुशामदीद कहती हूँ कि वो इन दूर दराज इलाकों से इस मुश्किल रास्ते से यहाँ आते हैं हमारे फेस्टिवल को देखने और उनके लिए सिर्फ इतना मैसेज है कि वो यहाँ आते हैं तो हमारी जो सकाफत, हमारी जो रवायत है उसकी कदर करें, उसे रिस्पेक्ट दें। और यहाँ पे जो भी मतलब हम यहाँ सिर्फ कैलाश नहीं रहते, यहाँ पर मुसलमान भी रहते हैं, तो हमारे साथ साथ उनकी जिम्मेदारी ये भी होती है कि वो मुसलमान औरतों की, मुसलमान भाइयों की भी कदर करें, उनकी वैल्यू करें क्योंकि हर किसी की सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। चिलिमजुस्ट फेस्टिवल के हवाले से कैलाश कम्युनिटी और मुस्लिम कम्युनिटी के अकाबिरीन से तफसीली बात हुई है। कैलाश कल्चर एक यूनिक कल्चर है, उसे देखने के लिए दुनिया के कोने कोने से सयाह चित्राल का रुख करते हैं। मुकामी लोगों और आने वाले सयाहों के लिए सबसे बड़ा मसला सड़कों की बदहाली का है। अगर ये मसला हल हो जाए तो ये इलाका स्विट्ज़रलैंड का नमूना पेश कर सकता है और सयाह कसीर तादाद में चित्राल का रुख कर सकते हैं। नाज़रीन, उम्मीद है कि प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। मैं हूँ आपका मेज़बान जहांगीर जिगर। अल्लाह हाफिज़।